جزائر کے ساتھ ایک مرتبہ پیش کی گئی سبحان اللہ سبحان اللہ شاید اس طرح شیر میں اپنی آرزو پیش کرتا ہے کہ اللہ دنیا کی صدر بناتا تو میں کیا ہو جاتا شیر پہنچا تو اس کے والد محبتوں کے ساتھ ملاحظہ کرے بہت ہی مشہور زمانہ کلام ہے شیر محبتوں کے ساتھ ملاحظہ کرے مطلب ہو جاتا